العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع منقوش في الله والقلم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين محبوب رب المشرقين والمغربين مولى الكونين جد الحسنين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم حضرات گرامی قدر بزرگان ملت دوستان عزیز شعراء اکرام علماء اعلام مجلس صدیقہ طاہرہ کی شہادت کی مناسبت سے ہے اور ظاہر ہے کہ جس مناسبت پر مجلس ہے مناسب بھی یہی ہے کہ گفتگو اسی پر کی جائے اور جو جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت کا جو عظیم موقع ہے اس پر بھی انشاءاللہ ایک مجلس عزاء منعقد ہوگی آئندہ اس کا اعلان کیا جائے گا اس کے پروگرام تیاریاں ہو رہی ہیں اس لیے میں اس ٹاپک کو اگلی مجلس کے لیے بچا کے رکھنا چاہتا ہوں اس مہینے کی 5 تاریخ کو 5ویں تاریخ تھی 5واں مہینہ اور 5 ہجری کو شہزادی جناب زینب کی ولادت کی تاریخ تھی 5 تاریخ جمادی الاولیٰ کی اور جمادی الاولیٰ عربی مہینوں میں 5واں نمبر کا مہینہ ہے اور 5ویں ہجری میں ولادت ہوئی ہے ظاہر ہے کہ 5 تاریخ 5 ہجری اور 5ویں مہینے کی ولادت اس بات کی علامت ہے کہ اس کی تربیت بھی پنجتن کی آغوش لہذا شہزادی کا ایک لقب ہے ثانیہ زہرا تو چونکہ مناسبت ہے زہرا اور ثانیہ زہرا کی لہذا میں اس کو بھی تھوڑا سا آپ کے سامنے بیان کروں گا تاکہ ولادت سے اور شہزادی کے فضائل کا ارتباط مل جائے سر دست عزاء فاطمی کے منانے کا یا اس عزاء کا ابھی کچھ برسوں سے یہ سلسلہ ماشاءاللہ کافی عروج پر ہے اس کے لیے 2 بزرگ علماء کے 2 بیان ہیں جن کو سماعت کر لیجئے میں آیت کا ترجمہ کر کے اصل گفتگو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں دونوں بزرگ علماء کے ایک آغے بہجت کا بیان ہے اور ایک آغے رہبر معظم کا بیان ہے رہبر معظم کا بیان یہ ہے کہ خصوصیت سے شہزادی کی شہادت کی تاریخ پر ہم اپنے اسکولوں میں کالجوں میں جہاں کام کرنے جاتے ہیں دفتروں میں وہاں کی چھٹی کریں سرکاری دفتر میں ہیں تو 1 دن کی چھٹی کریں کیوں
کہا یہ چھٹی تولا بھی ہوگی تبرا بھی ہوگی، یہ چھٹی تولا ہوگی کہ آپ شہادت کی عظمت کی مناسبت سے رکے ہیں، جب دوسرے دن آپ پہنچیں گے تو پورے حلقے احباب یہ پوچھیں گے کہ کل آپ کیوں نہیں آئے تھے، کل آپ کے یہاں کیا پروگرام ہو گیا تھا، کیا مصیبت تھی، کیا پریشانی تھی، کیوں نہیں آئے تھے، تو آپ ان کو یہ بتائیں گے کہ کل نبی کی ایک لوتی بیٹی کی شہادت تھی، تو وہ پوچھے گا کہ نبی کی ایک لوتی بیٹی اس کو بھی امت نے شہید کر دیا تو قاتلوں کا نام بتاؤ، ہائے میرا جملہ واضح ہو جائے، قاتلوں کا نام بتاؤ، اس طرح ایک ہی وقت میں آپ تولا بھی کریں گے اور قاتلوں کی نشاندہی کر کے تبرا بھی کریں گے، اس لیے ایک دن کا انتخاب ضرور کریں، یہ ایک قول ہے. دوسرا قول یہ ہے جو آغائے بہجت نے کہا کہ کاش ہم عزائے فاطمیہ کو بھی ویسے ہی منانے کے عادی ہوتے جیسے ہم عزائے حسینی کے منانے کے عادی ہیں، تو آج امت کو عزائے فاطمہ بھی ویسے ہی معلوم ہو جاتی جیسے عزائے حسین دنیا کا. میرے تو میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں اپنے دوستوں سے کہ میں پکی پکائی کھانے کا عادی نہیں ہوں، اس لیے ایک جملہ میں نے اس میں اضافہ کیا ہے آغا کی طرف سے کہ آپ نے کیا فرمایا، توجہ فرمائیے گا کہ ایک صلوات پڑھ دیں محمد علیہ وسلم، عزائے فاطمی بھی عزائے حسینی کی طرح یاد رہ جائے. میں نے ایک جملہ اس میں اضافہ کیا ہے کہ یقیناً اگر ہم نے عزائے حسینی کی طرح عزائے فاطمیہ کو بھی منایا ہوتا تو جس طرح آج کوئی زندہ ضمیر مسلمان حسین کے قاتلوں پر اپنی اولادوں کا نام نہیں رکھتا ہے، اگر ہم نے عزائے فاطمیہ ویسے ہی منائے ہوتے تو آج کوئی زندہ ضمیر مسلمان اپنی اولاد کا نام فاطمہ کے قاتلوں پہ نہ رکھتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ اس کو عظیم اور اس شہادت کو منایا جائے. اور میرے عزیزوں یاد رکھیے گا، یہ میری طرف سے ایک جملہ ہے، میری اپنی رائے ہے، بزرگان تشریف فرما ہے، علاقے کا یہ ایک سنجیدہ اور اہل علم طبقہ، اہل شعوری جلوگاہیں موجود ہیں یہاں، اور میں ان کے درمیان یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اسلامک نقطۂ نظر سے جو ہدایت کا راستہ ہے نا، جو بصارت کا راستہ ہے نا، جو اس پار سے اس پار آنے کا راستہ ہے نا، معاف کیجئے گا، وہ غدیر پڑھ کے سنا دیجئے تو کوئی سین سے شین نہیں ہوگا، ہائے میرا جملہ واضح ہو جائے، ہاں نا، آپ ہجرت سنا دیجئے، غدیر سنا دیجئے، کربلا سنا دیجئے، آپ کچھ بھی سنا دیجئے، اس سین پر بصارت کے نقطے نہیں آئیں گے، مگر آپ صدیقہ طاہرہ کی عظمتوں کے ساتھ اس تاریخ کو بتا دیجیے، اور میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، تاریخ کا بڑا سنہرا واقعہ ہے، علامہ اسماعیل میرٹھی دیوبندی، اہل سنت کے بڑے جید عالم دین، مناظرے کے بیتاج بادشاہ، حد یہ ہے کہ اہل سنت کی طرف سے آپ مناظرہ کرتے ہیں اور بڑے بڑے شیعہ ذاکرین و وائزین کو آپ نے ہرا دیا، اتنا ذہین فہیم آدمی، سمجھی گا، تاریخ میں لکھا ہے. اور یہ مناظرہ، ایک مناظرہ انہوں نے کسی شیعہ عالم سے لڑا، جیت گئے، اور اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ اپنے اس گاؤں اور علاقے میں پہنچے. جب اس علاقے میں پہنچ گئے اور خوشی کا جشن منایا جا رہا تھا، اس علاقے میں خوشی کا جشن منایا جا رہا تھا کہ ہم شیعوں سے مناظرہ جیت کر آ گئے، علامہ اسماعیل میرٹھی کہتے ہیں کہ جشن پر
شباب پر تھا کہ کسی نے آ کے یہ کہا کہ اس بستی کا ایک بزرگ سید زادہ ہے، وہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ جیسے ہی اسماعیل میرٹھی کہتے ہیں کہ میں نے سید زادہ اور میں نے نام سنا کہ ایک شیعہ بزرگ آیا ہے، اور میں ممبر کا تقدس مانے، مگر علامہ کا جملہ یہ تھا کہ انہوں نے ایک موٹی سی گالی دے کے یہ کہا کہ میں کسی سے ملنا نہیں چاہتا، اس رافضی کو یہاں سے بھگا دو۔ اتنا کہنا تھا تو کہ جو بلانے کے لیے، جو پیغام دینے کے لیے آیا تھا، اس نے آنکھیں نکال کے کہا قبلہ خبردار، وہ سید زادہ ہے، اس کے خلاف لب کھولنے کی جسارت نہ کرنا۔ ہائے میرا جملہ واضح ہو جائے، اس کے خلاف لب کھولنے کی جسارت نہ کرنا، وہ ہماری بستی کا معزز انسان ہے، بزرگ انسان ہے، آپ کو بات نہیں کرنا ہے مت کیجئے، مگر آپ کو اس کی توہین کا حق نہیں ہے، اسے برا کہنے کا حق نہیں ہے، اسے گالی دینے کا حق نہیں ہے۔ جیسے ہی بات گفتگو آگے بڑھی اور لوگ اس کی گفتگو میں شریک ہوئے، کیا بات ہے کہ بزرگ سید زادہ ہے، آیا ہے، گفتگو کرنا چاہتا ہے، آپ اس سے بات کرنے کے بجائے گالی دے رہے ہیں۔ سب نے ایک زبان ہو کہ کہا قبلہ ہم آپ کی ساری عزت و توقیر کو مٹی میں ملا دیں گے، اگر آپ نے اس سید زادی کی بے حرمتی کی۔ اچھا اتنا تمہارے لیے لائق احترام ہے تو لاؤ ہم بھی تو دیکھیں کہ کتنا با عظمت ہے۔ وہ ان سید بزرگ کو بلایا گیا، بزرگ ایک عام آدمی تھے، وہ قریب گئے، انہوں نے قریب جا کے اس عالم دین کو کہا کہ قبلہ میں، آپ عالم دین ہیں، میں تو جاہل انسان ہوں، آپ پڑھے لکھے ہیں، میں ایک دیہات کا رہنے والا ہوں، آپ کو سب کچھ آتا ہے، مجھے تو کچھ نہیں آتا، مگر میں آپ سے صرف دو سوال کروں گا، مجھے ان دو سوالوں کے جواب آپ ہاں اور نہیں میں دے دیجئے گا، میں چپ چاپ سے چلا جاؤں گا، صرف دو سوال کے جواب ہاں اور نہیں میں دے دیجئے گا، میں چپ چاپ چلا جاؤں گا۔ آپ نے مجمع لگا ہوا ہے، ابھی ابھی مناظرہ جیت کر آیا ہے، ایک عام آدمی کہہ رہا ہے میں دو سوال پوچھوں گا، آپ اس کا ہاں یا نہ میں جواب دے دیجئے گا، مجھے کوئی تفصیلات نہیں چاہیے، مجھے کوئی تفسیرات نہیں چاہیے، مجھے حدیث کی پیچ و خم میں نہیں الجھنا، مجھے تاریخ کی پیچ و خم میں نہیں الجھنا، مجھے کوئی منطق فلسفے کی دلیلیں براہین مجھے نہیں چاہیے، نہ میں ادلہ چاہتا، نہ میں براہین چاہتا، میں چاہتا ہوں یس اور نو، ہاں اور نہیں، صحیح ہے یا نہیں، صرف اتنا آپ بتا دیجیے گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے پوچھو۔ کہا میرا پہلا سوال یہ ہے کہ یہ بتائیے صدیقہ طاہرہ دربار میں اپنا حق مانگنے کے لیے گئی تھیں یا نہیں، دربار میں اپنا حق مانگنے کے لیے گئی تھیں یا نہیں۔ علامہ میرٹھی کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ وہ تاریخ یہ کہتی ہے اور حدیث یہ کہتی ہے، کہ قبلہ بس نہ مجھے تاریخ کا سننا ہے، نہ مجھے حدیث کا سننا ہے، نہ مجھے روایت کا سننا ہے، نہ مجھے آیت کا سننا ہے، آپ یہ بتا دیجئے گئی تھیں یا نہیں۔ اس نے کہا گئی تھی۔ کہا اب دوسرا سوال یہ ہے کہ جو دربار میں بیٹھا ہوا تھا اس نے فاطمہ کو حق دیا یا نہیں، اے میرا جملہ واضح ہو جائے، اس نے حق دیا یا نہیں۔ اب انہوں نے پھر بات کو بڑھانا چاہا، انہوں نے کہا قبلہ طے ہمارے درمیان میں یہ ہوا ہے، ہاں یا نہیں، ہاں یا نہیں۔ ابھی علامہ میرٹھی سوچ رہے تھے کہ کیا جواب دیں، کہ وہ پورا مجمع جو اب تک جشن منا رہا تھا، لاٹھیاں ڈنڈے تلواریں نکال کر اس عالم کے سامنے کھڑا ہو کے کہنے لگا قبلہ تم ان لوگوں کا نام بتاؤ جس نے صدیقہ طاہرہ کو حق نہیں دیا تھا، ہمارے ڈنڈے بھی ہیں، ہماری تلواریں بھی ہیں، ہماری لاٹھیاں بھی ہیں، ہم اس کا قلعہ قمع کر دیں گے، ہم اس کا خاتمہ کر دیں گے۔ مرتبہ اسماعیل میرٹھی کہتے ہیں میں نے سر جھکا لیا، میں نے کہا میں انہیں کیا بتاؤں، اب تک یہ میرا احترام جن ذاتوں کو سمجھ کے کر رہے تھے، اگر میں نے بتا دیا تو ان پہ لعنتیں بھی شروع ہو جائیں گی اور یہ پورا مجمع اہل حق ہو کے چلا ہے۔ اور اسی احساس نے علامہ اسماعیل میرٹھی دیوبندی کو اسی نقطے پہ لا کے روک دیا، اور وہیں سے انہوں نے اپنی شیعت کا اعلان کر دیا، اپنے بابصیرت ہونے کا اعلان کر دیا۔ میرے عزیزو آپ بتائیے، جو زندگی بھر مناظروں کی جنگ جیت کر آگے بڑھ رہا تھا، اسے کس چیز نے پلٹا کے بابصیرت بنا دیا؟ فاطمہ زہرا ہی کی وہ ذات ہے جسے اگر عالم اسلام سمجھ
پہنچ جائے تو سارے لوگوں پہ تبرا ہو جائے گا، آل محمد کا تولا ہو جائے گا۔ لہذا اس مشن کو کبھی فراموش نہ کیجیے، عظمت صدیقہ طاہرہ بیان ہوتی رہنے چاہیے۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا۔ یقیناً یہ آیت قرآن مجید کے نزول اور لیلۃ القدر کی عظمت پہ بیان، وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے۔ بس چونکہ ایک روایت میں یہ آیا ہے کہ لیلۃ القدر سے مراد فاطمہ زہرا کی ذات گرامی، کیا مشابہ ہے لیلۃ القدر میں اور فاطمہ میں؟ بس ایک مشابہت سن لیجیے، میں گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں اور ثبوت کے لیے ایک آیت پڑھوں گا، بات مکمل ہو جائے گی۔ لیلۃ القدر وہ رات جس میں قرآن نازل ہوا، اختلاف علماء میں 17ویں رات ہے، 19ویں رات ہے، 21ویں رات ہے، 23ویں رات ہے، 27ویں رات ہے، پانچ قول ہیں۔ 17ویں رات ہے، 19ویں رات ہے، 21 کی رات ہے، 23 کی رات ہے یا 27 کی رات ہے، یہ کسی معصوم نے نہیں بتایا کہ کون سی رات ہے۔ ایسر اللیالین کا لفظ ہے کہ ان دو راتوں میں سے کوئی ہے، مگر کون سی ہے یہ نہیں بتایا۔ کبھی کبھی باعظمت چیز کو محفوظ رکھا جاتا ہے، میرا جملہ واضح ہو جائے، عظمتوں میں یہ ہے تاکہ محفوظ رہ جائے۔ اور بہت سی چیزیں، میرے پاس وقت نہیں کہ میں ان تفصیلات میں جاؤں، بہت سی چیزیں ہیں جو امت میں محفوظ رکھ دی گئی ہیں تاکہ عظمتوں کا احساس ہو جائے، عظمتیں اجاگر ہو جائیں۔ اور جس طرح پانچ قول سورہ قدر پر لیلۃ القدر کے سلسلے میں ہیں، ویسے ہی چار یا پانچ قول شہزادی کی شہادت کے سلسلے میں۔ ایک قول یہ کہ نبی کی شہادت کے 40 دن کے بعد، دوسری ہے 45 دن کے بعد، تیسری ہے 70 دن کے بعد، چوتھی ہے 75 دن کے بعد، اور پانچویں ہے 90 دن کے بعد۔ یہ جو تسلسل ہے اقوال کا کہ کس تاریخ میں ہوئی، یہ بھی محفوظ رکھا گیا ہے۔ جس طرح نبی نے، معصومین نے لیلۃ القدر نہیں بتائی، اسی طرح صدیقہ طاہرہ کی شہادت نہیں بتائی، تاکہ قدروں کے درمیان دونوں قدریں دنیا کو محفوظ ہو جائیں اور دونوں قدریں محفوظ رہ جائیں۔ مگر اگر دنیا کو سمجھنا ہی ہے کہ لیلۃ القدر کیا ہے، تو رات کے سمجھنے کا تعلق دن سے ہوتا ہے، لیلۃ القدر لا رات کے سمجھنے کا تعلق صبح سے ہوتا ہے۔ وہ رات سمجھ ہی میں نہیں آ سکتی جس کی صبح نہ سمجھ میں آئے، مگر صبح سمجھ میں آ گئی، حتی مطلع الفجر۔ میرا جملہ واضح ہو جائے، حتی مطلع الفجر۔ یقین جانو، وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں زندگی بھر لیلۃ القدر سمجھ میں نہیں آئے گی، مگر ہاں جب امامت کی فجر تالے ہوگی، حکومت غیبت آل محمد قائم ہوگی، تب دنیا کو لیلۃ القدر کی عظمتوں کا اندازہ، تب قدر لیلۃ القدر۔ اس لیے کہ لیلۃ القدر فجر سے جڑی ہوئی ہے، نو فجر الگ نہیں ہے، اسی لیلۃ القدر کی آغوش سے پنپنے والی ہے صبح لیلۃ، صبح فجر۔ توجہ فرمایا آپ نے، میں ذرا تفصیلات دامن بچاتے ہوئے یہ عظمت صدیقہ طاہرہ کیا ہے، یقین جانیے بہت سے فضائل اور مناقب تاریخ میں جڑے میں ہیں، جن کا جتنا ذکر کیا جائے کم ہے، احادیث، روایات، آیات کا انبار ہے۔ مگر میں ذرا سا تاریخ کے تجزیے پر غور کرانا چاہتا ہوں اور آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ فاطمہ کس ذات گرامی کا نام، صدیقہ طاہرہ کس ذات گرامی کا نام ہے۔ دیکھیے 11 ہجری تک اگر ہمیں عظمت صدیقہ طاہرہ، زہرا اور ثانیہ زہرا، میں دونوں سمجھاتا ہوں چلوں، زہرا اور ثانیہ زہرا، فاطمہ کو سمجھنا ہے زینب کو سمجھ لیجئے، زینب کو سمجھنا ہے تو فاطمہ کو سمجھ لیجئے، دونوں شہزادیوں کو سمجھ لیجئے، حقیقت اسلام بھی سمجھ میں آ جائے گی، معصومین کی کارکردگی بھی آپ کے سمجھ میں آ جائے گی۔ 11 ہجری تک اسلام اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ، پوری آن بان شان و شوکت جاہ و حشم وقار کے ساتھ عالم اسلام میں، عالم عرب میں پھیل رہا ہے۔ یہ قرآن مجید کی آیتوں کا نزول ہو چکا ہے، 11 ہجری تک تقریباً قرآن مکمل طور سے نازل ہو چکا ہے، الیوم اکمل تو لکم دینکم کی سند مل چکی ہے، غور فرما رہے ہیں، مکمل طور سے قرآن جمع ہو چکا ہے،
پورے اسلام کے آئین قرآن مجید کی آیات میں نبی کی دھلی ہوئی زبان میں مکمل ہو چکے ہیں. اب دین مکمل ہو چکا ہے. غور فرمائیے گا, اس قدر دین مکمل ہو گیا ہے کہ 11 ہجری میں الیوم اکملتو کی سند مل گئی ہے, مگر 11 ہجری میں ایک انقلاب آیا. 11 ہجری میں ایک انقلاب آیا. انقلاب یہ تھا کہ بظاہر اسلام کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا گیا, ایک محمد کا اسلام جو خانہ نشی ہو گیا, ایک حکومت کا اسلام جو تخت پہ براجمان ہو گیا. خانہ نشین ہونے والے اسلام کے اپنے تقاضے تھے, تخت پہ جانے والے کے اپنے تقاضے تھے. وہ اپنے تقاضے پورے کر رہا تھا, یہ اپنے تقاضے پورے کر رہا تھا. اس کے تقاضے تھے کہ جغرافیائی حصوں کو سمیٹ کر اسلام کے رقبے بڑھا لو. اے کاش میرا جملہ واضح ہو جائے. جغرافیائی حصوں کو سمیٹ کر اسلام کے رقبے بڑھا لو, یہ حکومت کا اسلام کر رہا تھا. مگر محمد کا اسلام پراگندہ آیتوں کو سمیٹ کے قرآن جمع کر رہا تھا. پراگندہ آیتوں کو سمیٹ کر قرآن جمع کر رہا تھا. حکومت کا اسلام تلوار کے ڈنکے بجا رہا تھا, محمد کا اسلام کردار پہ سیکل کر رہا تھا. محمد کا اسلام کردار پہ سیکل کر رہا تھا. اور توجہ کیجئے گا, یہ دونوں اسلام اپنے اپنے تقاضے پورے کر رہے تھے کہ محمد کے اسلام کو 25 سال تک خاموش بیٹھا رہنا پڑا. مگر یاد رکھیے گا, علی خاموش تو تھے مگر خاموش نہ تھے. ہائے میرا جملہ واضح ہو. علی بظاہر خاموش تو تھے مگر خاموش نہیں تھے. یہ خاموشی عظیم خاموشی تھی. اس خاموشی میں علی علم کے چراغ جلا رہے تھے, تفسیر کے باب کھول رہے تھے, آیتوں کی مصداقیت طے کر رہے تھے, عالم اسلام کو جینے کے سلیقے سکھا رہے تھے, اخلاقیات کے در کھول رہے تھے, نہج البلاغہ کی تیاریاں کر رہے تھے, خطبات و مکتوبات کی تیاریاں ہو رہی تھی. علی کا علم تھا جو نچھاور ہو رہا تھا. علی 25 سال خاموش نہیں تھے. آنے والی نسلوں کو یہ درس دے رہے تھے, جب تم سے حکومت چھین لی جائے, جب تمہارے حقوق پامال کر دیے جائیں, تو سڑکوں پہ آنے کی ضرورت نہیں ہے. علم کے اتنے دروازے کھول دو کہ جہالت کا دم گھٹے, لوگ چل کے تمہارے دروازے. علی 25 سال خاموش. میرے سے ایک جملہ کہوں, صاحبان شعور تشریف فرما ہے, محمد کا اسلام خانہ نشی ہو گیا, حکومت کا اسلام تخت نشی ہو گیا, تو بڑی تیزی سے بھاگی ہے حکومت. آج میرا جملہ واضح ہو جائے. بڑی تیزی سے بھاگی ہے حکومت, مگر دنیا نے دیکھا کہ یہ 25 سال تک بھاگتی ہوئی حکومت 2-3 قدم لڑکھڑا کے گر گئی. دو تین قدم چل کے لڑکھڑا کے گر گئی. اور جب حکومت لڑکھڑا کے گری تو گری بھی کہیں اور نہیں, مشکل کشا کے دروازے پہ آ کے گری, اور ہاتھوں کو جھوڑ کے کہنے لگی, یاری اب جہالتوں کے بام پہ نہیں رہا جاتا, اب ایمان جہالت میں پناہ نہیں ملتی. یا علی اب علم کے دروازے پہ پناہ دے دیجئے, کب تک میں جاہلوں کے پاس رہوں گی, اب تو قدموں میں لے کے آشیرواد دے دیجئے, اب تو قدموں میں لے کے آشیرواد دے دیجیے. علی دنیا کو بتا رہے تھے, حکومت کہیں بھی چلی جائے, اگر جاہل تخت حکومت پر آ جائے تو یاروں کی حکومت چند دن چلے گی, مگر لڑکھڑا کے گر جائے گی. ضرورت ہے کہ علم کے اتنے اجالے پیدا کر دو کہ جہالتوں کا دم گھٹنے لگ جائے, جہالتوں کا دم گھٹنے لگ جائے. اور بہت ضروری ہے اس وقت میرے عزیزوں, یاد رکھیے گا, میں عصر حاضر سے جڑنا نہیں چاہتا تھا مگر ایک جملہ اپنے نوجوانوں کو ضرور کہوں گا, یاد رکھیے گا, اگر ہمیں واقعاً اس ملک میں آبرو مندانہ زندگی گزارنا ہے, عزت سے رہنا ہے, اس لیے کہ کہنے والے کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے 2 استھان, غلط کہتے ہیں, ہمارا کوئی استھان پاکستان میں نہیں ہے, ہمارا تو ایک ہی استھان ہے, یا ہندوستان یا قبرستان, ہمارے لیے تیسرا کوئی استھان نہیں, ہمارا یا ہندوستان یا قبرستان, ہمیں کہیں تڑی پار جانا نہیں ہے. کوئی تڑی پار والا ہمیں تڑی پار جانے کی نہ کہے,
ہاں کوئی تڑی پار والا ہم سے تڑی پار جاننے کو نہ کہے، ہم جائیں گے تو یا قبرستان میں یا رہیں گے تو ہندوستان میں، تیسرا ہمارا کوئی علاقہ نہیں ہے جہاں ہمیں جانے کی ضرورت ہے۔ مگر میرے عزیزوں، اگر آبرو مندانہ زندگی گزارنی ہے تو یاد رکھیے گا، جہالت کے بام و در کو ختم کرنا پڑے گا، جہالت کے کانٹے تو ہمیں راہوں سے صاف کرنے پڑیں گے، اور خالی صاف نہیں کرنے پڑیں گے۔ میں اپنے بچوں کے لیے بزرگوں سے معذرت چاہتے ہوئے ایک جملہ، ایک چھوٹا سا قصہ سنانا چاہتا ہوں، یہ میرا قصہ تکراری ضرور ہے مگر مفید بڑا ہے، اور آپ لوگ اور ہم لوگ تو عادی ہو چکے ہیں ایک شعر کئی بار سننے کے، ہاں اور بار بار مقرر ارشاد، تو اگر کہیں کوئی میسج مقرر ہو جائے تو مجلس پرانی نہیں ہے۔ ہاں تھوڑا سا دیکھیے، اس دھرتی کا ایک، اس پوتر دھرتی کا ایک بدھیمان ویکتی گزرا ہے، بڑا وزڈم پاور رکھنے والا ایک عظیم انسان جس کا نام ہے آچاریہ چاڑکیا۔ سنا ہوگا بچوں نے تاریخ میں، اکھنڈ بھارت کا سپنا بھی اسی کا تھا، چاڑکیا اکھنڈ بھارت کا سپنا بھی اسی کا تھا، کوٹ نیتی بھی اسی کی تھی، اور کاش کوئی اس کا پریوگ کر کے بڑے میاں کو بتا دے کہ حضرت تمہیں گرانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، مگر کاش لوگوں کے سمجھ میں آ جائے۔ صرف ایک جملہ کہوں گا، تاریخ اسلام دو بزرگوں نے بگاڑی ہے اور تاریخ ہندوستان بھی دو بزرگ بگاڑنے کے چکر میں، نہ دنیا کے سمجھ میں کل وہ دو آئے تھے نہ کسی کے سمجھ میں آج یہ دو آ رہے ہیں۔ آپ بات سمجھ رہے ہیں میری؟ خدا کرے کہ میں پہنچا دوں وہاں تک جہاں تک میں پہنچانا چاہتا ہوں۔ اصل میں حد ادب مانے نہیں، حالات مانے ہیں، زیادہ پڑھنا ہے تو کچھ دیر تک رہنا پڑے گا، اس لیے کچھ اشاروں میں بات سمجھ لیجئے تاکہ بات بہت دور تک نہ جائے۔ اور فرمایا آپ نے، لہذا وہ کہتا ہے، ایک مرتبہ وہ جانے لگا، بس میں بچوں کے لیے چھوٹا سا قصہ سنا دوں تاکہ وہ بیدار ہو جائیں اور اپنے مقصد کو جاننے سے اشارے سے، اگر وہ اپنے راستے سے گزر رہا تھا، اس کے پیر میں کانٹا چبھا، چاڑکیا کے پیر میں کانٹا چبھا، اس نے کانٹا نکالا، دیکھا پیر لہو لوہان تھا، کانٹے کو دیکھا، چاروں طرف دیکھنے لگا، اسے ایک سوکھا ہوا ببول کا یا کسی کا درخت دکھائی دیا، وہ گیا جس کی شاخ کا ٹکڑا تھا، وہ گیا، اس نے اس کانٹے کو اسی درخت میں ڈالا، دو قدم پیچھے ہٹا، چار قدم پیچھے ہٹا، پیچھے ہٹ کے دیکھا، ایک مٹھا بیچنے والا وہاں تھا، دکان تھی، پیچھے ہٹا، ایک گلاس مٹھا، میرے خیال سے واضح ہے مٹھا، چھاچ یا مٹھا خریدا، اور خریدنے کے بعد اس نے وہ گلاس لیا اور لا کر اس جھاڑی میں جو سوکھی ہوئی تھی ڈال دیا، سوکھی ہوئی جھاڑی میں ڈال دیا، اور اس کے بعد وہ گلاس رکھ کے آگے بڑھ گیا۔ اس کا شاگرد اس منظر کو دیکھ رہا تھا، وہ گیا، اس نے عیادت کرنے کے بعد پوچھا، حضور پیر میں کانٹا چبھا تھا، پینا چاہیے تھا آپ کو مٹھا، اس میں ڈال دیا۔ اس نے کہا، آپ نے دیکھ لیا میں نے کیا کیا؟ کہا جی دیکھ لیا۔ کہا اصل یہ نہیں ہے کہ میں نے کیا کیا، یہ دیکھو، یہ پوچھو کہ میں نے ایسا کیوں کیا، ایسا کیوں کیا؟ انہوں نے، حضور آپ بتا دیجئے، ہماری تو سمجھ میں نہیں آتی، آپ کو پینا چاہیے تھا۔ اب میں اسی کے جملہ کہہ رہا ہوں، کہا میں نے اس مٹھے کو اس درخت میں ڈالا نہیں ہے، اسے پلایا نہیں ہے، درخت کو نہیں پلایا ہے، اس مٹھے کے ذریعے سے چونٹیوں کو آمنترت کیا ہے اس کی جڑوں کو کھانے کے لیے۔ ہائے میرا جملہ واضح ہو، میں نے اس کے ذریعے سے، تاکہ اس کی سگند، اس کی سمیل، اس کی خوشبو کے ذریعے سے چونٹیوں کو انویٹیشن دیا ہے کہ وہ آئیں اور اس مٹھے کے بہانے اس کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیں اور اس درخت کو جڑ سے ختم کر دے۔ کانٹے ہٹانے سے کام نہیں ہوتا، میرے عزیزوں، اگر ہم اس ملک میں رہ کے یہ سوچ رہے ہیں کہ اپنی راہوں سے جہالت کے کانٹے ہٹاتے چلے جائیں ہمارا کام بن جائے گا، تو غلط فہمی ہے۔ آج آپ اپنی راہوں سے جہالت کے کانٹے ہٹائیں گے، کل سیاست کی مسموم ہوائیں پھر وہ کانٹے آپ کے راہوں میں آ کے بچھا دیں گے، پھر پیر لہو لوہان ہو جائیں گے۔ اب کانٹے ہٹانے کا زمانہ نہیں ہے، کانٹوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کا زمانہ ہے، اور ان کانٹوں کو جڑوں سے پھینکنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم علم کے وہ درخت لگا دیں، ہم وہ اسکول، کالجز، مدارس اور
ایسے پروگرامز بنائیں کہ جن کے ذریعے سے ہم ایک کامیاب انسان, ہماری ہمیں دوسروں کی ضرورت نہ ہو, ہم اتنا پڑھ لیں کہ لوگ ہمارے محتاج ہوں. ہم محتاج نہیں بنائے گئے ہیں کہ ہم دوسروں کے محتاج ہوں, دوسرے ہمارے محتاج ہوں. ہمارا یہ کردار ہونا چاہیے. 11 ہجری تک اسلام اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ, مگر 11 ہجری میں ایک انقلاب آیا, امت شعور کے جنازے کو چھوڑ کے شور مچانے نہ جانے پہنچے, شور مچانے چلی گئی, اور نتیجہ آپ کے سامنے. بس یہاں سے عظمت شہزادی سن لیجئے. جب شعور کو چھوڑ کے شور مچانے امت چلی گئی, تو وہاں جا کے جو حالات ہوئے وہ آپ کے سامنے ہیں کہ پورن بہومت سے اپنی حکومت کو ثابت کرنے کی ایک ناکام کوشش کی گئی. بہرحال جیسے تیسے کر کے حکومت بن گئی, لیکن نتیجہ یہ ہوا کہ اب اپوزیشن میں علی ہیں. اس وقت کی حکومت کی اپوزیشن میں علی ہیں. دیکھیے توجہ کیجیے گا, اپوزیشن میں علی ہیں. حکومت کی سب سے بڑی مجبوری یہ ہے کہ حکومت علم سے چلتی ہے اور شجاعت سے چلتی ہے. بھائی مکاریوں سے نہیں چلتی. راجنیتی کرنے والے سن لیں, سیاستوں سے چلتی ہے مگر حکمتوں سے چلتی ہے, مکاریوں سے نہیں چلتی. حکومت یہ شجاعت سے چلتی ہے اور علم سے چلتی ہے. شجاعت کا حال بھی آپ جانتے ہیں کہ علی کے مقابل میں جو اپوزیشن ہے وہ کتنی بہادر ہے. علم کا معیار بھی آپ جانتے ہیں جو علی کے مقابل میں ہیں, وہ 40 برس کی عمر میں ایک سورہ نہیں یاد کر پاتے, علی 3 دن کی عمر میں 4 کتابیں پڑھ کے سناتے ہیں. علی 4 کتابیں ایک 3 دن کی عمر میں 4 کتابیں پڑھ کے سناتے ہیں. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ علی کسی میدان سے بھاگے نہیں, یہ کسی میدان میں ٹکے نہیں. اب بڑی مصیبت تھی, اپوزیشن میں علی ہے, علی کے مقابل میں نہ شجاعت ہے نہ ہمت ہے نہ علم ہے نہ کردار ہے. تلوار ان کے پاس, کردار ان کے پاس, جہالت ان کے پاس, علم ان کے پاس, حزیمت ان کے پاس, بہادری اور شجاعت ان کے پاس. اب کرے کیا؟ تو حکومت نے دو راستے نکالے. بہت توجہ کیجیے گا, حکومت نے دو راستے نکالے. یا تو علی کو قتل کر دو, یہی حربہ ہے اپوزیشن کے پاس, یا تو جو آپ کے راستے میں آئے اسے ختم کر دو. اور آپ دیکھ رہے ہیں جو کل والوں نے کیا وہ آج والے کر رہے ہیں, جو کل والوں نے کیا وہ آج والے کر رہے ہیں. دو صورتیں ہیں, یا تو علی کو قتل کر دو, یا علی سے بیعت لے لو. یا علی کو قتل کر دو یا علی کو بیعت کر دو, یہ ہے حکومت کی پلاننگ. چونکہ اپوزیشن میں علی ہے, اب علی کے سامنے دو مشکلیں ہیں. بہت توجہ میرے عزیزوں, میں نے یہاں سے عظمت فاطمہ کا اعلان کرنا ہے, اس لیے میں نے پوری تمہید بنائی ہے. علی کے سامنے دو مشکلیں ہیں. ایک مشکل یہ ہے کہ علی قتل سے ڈرتے نہیں, مگر علی اگر اس وقت قتل ہو جائیں تو اسلام کا جنازہ نکل جائے گا. علی بیعت کر نہیں سکتے, اس لیے کہ ید اللہ کا ہاتھ غیر اللہ کے ہاتھ میں جائے کیسے. تلوار علی اٹھا نہیں سکتے, اس لیے کہ باہری طاقتیں آپس میں دو ٹکڑے ہو اور ہم حملہ کر دیں. نہیں توجہ کیا آپ نے؟ قسم خدا کی آپ علی کی مظلومیت کو ملاحظہ فرمائیں, آپ علی کی عظمت کو اندازہ کریں. یہی سے تو آپ کو فاطمہ زہرا کی عظمت کا اندازہ ہوگا. علی کی عظمت کا اندازہ کریں, بیعت کر نہیں سکتے عصمت کے خلاف, قتل ہو نہیں سکتے ضرورت اسلام کے خلاف, تلوار اٹھا نہیں سکتے حقیقت اسلام کے خلاف. علی اس دوراہے پہ کھڑے تھے جہاں چاروں طرف سے مشکلوں نے گھیرا تھا. لفظ بدلوں, علی مشکل کشائے دو جہاں ہیں, مگر 11 ہجری میں علی مشکل کشا تو ہیں مگر خود مشکل کشا علی مشکلوں میں گرفتار ہیں. اب کون ہے جو علی کی مشکل کشا بن جائے؟ اب کون ہے
جو علی کی مشکل کشا بن جائے، علی کو نہ بیعت کرنے دے، نہ شہید ہونے دے، نہ تلوار اٹھانے دے۔ تو کوئی مونس و ہمدم نہیں تھا جو اٹھتا، فاطمہ زہرا اٹھی، آنسوؤں کا حصار بنایا، یا علی میں بچاؤں گی، آنے تو دیجئے۔ جب آئے ہیں قتل کرنے کے لیے، توجہ، جب آئے ہیں قتل کرنے کے لیے، بیعت لینے کے لیے، تو شہزادی نے آنسوؤں کا حصار بنا لیا، علی کو بچا لیا، نہ بیعت کرنے دی، نہ شہید کرنے دیا۔ آئے میرا جملہ واضح ہو جاتا، نہ بیعت کرنے دی، نہ شہید کرنے دیا۔ اور فاطمہ نے جہاد کر کے بتایا، میں تنہا وقت کے امام کو بچا نہیں رہی ہوں، نہیں لفظ بدلوں، یہ زہرا وقت کے امام کو خالی بچا نہیں رہی ہے، گھر میں بیٹھی ہوئی زینب کو ثانیہ زہرا بنا رہی ہے، زہرا ثانیہ زہرا بنا رہی ہوں۔ زینب دیکھ لو، آج میں نے امامت بچائی ہے، کل تجھے امامت بچانا ہے، آج میں نے آگ کے شولوں سے علی کو بچایا ہے، کل تجھے آگ کے شولوں سے علی کو بچانا ہے، آج میں نے بچایا ہے، کل تجھے بچانا ہے۔ خبردار، نہ آج کا علی شہید ہو، نہ آج کا علی بیعت کرے، نہ کل کا علی بیعت کرے۔ آئے میرا جملہ واضح ہو، نہ کل کا علی بیعت کرے۔ فاطمہ زہرا نے ایک ہی وقت میں ولایت کو بچایا، ایک ہی وقت میں امامت کو بچایا، ایک ہی وقت میں علی کی مشکل کشا بن گئی فاطمہ زہرا، اور زینب کو تیار کر دیا، اور بتایا زینب کو، خبردار امامت کی حفاظت ایسے کرنا۔ زینب نے بھی اعلان کر دیا، اب جملہ سن لیجئے توجہ سے، شہزادی نے بھی اعلان کر دیا، اماں جان گواہ رہیے گا، آج آپ نے امامت کو بچایا ہے، کل میں امامت کو بچاؤں گی، مگر اماں اتنا یاد رکھیے گا، آج آپ نے امامت کو بچا لیا، مگر آگ و لکڑیاں رگانے والے، لانے والے تقدس کی نقاب اوڑھ کے چلے گئے تو صحیح، میں کربلا میں اسی نام کے قاتلوں کو پکڑا کے بتا دوں گی، جو کل کا عمر سعد ہے وہ آج کا عمر سعد۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ کربلا میں عمر سعد نہیں پکڑا جا رہا ہے، یہ پوری ٹیم پکڑا دی ہے زینب نے، آج کے قاتلوں کو دیکھ لو، کل کے قاتل بھی سمجھ میں آ جائیں گے۔ یہ کمال ثانیہ زہرا تھا کہ زہرا کے قاتل تقدس کی آڑ میں بیٹھ گئے تھے، مگر زینب نے سارے قاتلوں کو بے نقاب کر دیا، اس لیے زینب کو ثانیہ زہرا کہا گیا۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد والے۔ شہزادی زہرا نے ایک ہی وقت میں علی کو اپنے آنسوؤں کے حصار میں لیا، وہ کامیاب ترین جہاد کیا کہ نہ علی کو بیعت کرنا پڑی، نہ علی شہید ہوئے، امامت کی حفاظت کس نے کی؟ جناب فاطمہ زہرا نے کی۔ اور اتنا کامیاب ترین جہاد میرے عزیزوں، اتنا کامیاب ترین جہاد فاطمہ زہرا نے کیا، شہزادی صدیقہ طاہرہ نے کیا، حکومت کی نیندیں حرام ہو گئی، کروٹ کروٹ انہیں نیند نہیں آتی تھی، حکومت کے گھوڑے بے لگام ہونے لگے، زندگی بھر یہ احساس رہ گیا ہم نے فاطمہ کے ساتھ بدسلوکی کی ہے، ہم نے دروازے پر آگ و لکڑیاں جمع کی ہے۔ اب تاریخ نے یہی لکھا ہے، توجہ کیجئے گا، اب تاریخ نے یہی لکھا ہے کہ جب لوگ آگ و لکڑیاں لے کر آئے تھے اور بعد میں لوگوں کو احساس ہونے لگا، ضمیر نے ملامت کی، تو معافی کے طلبگار ہوئے، بھائی توجہ کیجئے گا، معافی کے طلبگار ہوئے، معافی کے طلبگار ہوئے، معافی مانگنے کے لیے آئے در زہرا پر۔ اب دو چار جملے یہاں سے سن لیجئے، میں متوجہ کر دوں آپ کو، معافی مانگنے کے لیے سب سے پہلے علی سے پوچھا، یا علی ہم بنت رسول سے معافی مانگنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں گھر جانے کی اجازت دے دیجیے۔ دیکھیے ایمان سے بتائیے، ہمارے سماج میں اگر ہمیں یہ معلوم ہو کہ میری زوجہ کسی سے راضی نہیں ہوگی، تو کیا میں کسی کو گھر آنے کی اجازت دے سکتا ہوں؟ اور اگر میرے سماج کی بات کروں تو کڑوی ضرور ہے، مگر حقیقت یہی ہے، اگر بیوی کا جھگڑا شوہر کے بھائی سے ہو جائے اور بیوی یہ کہہ دے اپنے شوہر سے کہ اب تمہارا بھائی گھر میں قدم نہ رکھے، تو ایک ہی جملہ کہوں گا کہ خون کے رشتے پانی ہو جاتے ہیں اور پانی کا رشتہ سر پہ چڑھ جاتا ہے، اور لوگ اب گھر میں آنے کی اجازت نہیں دیتے، بی بی کی ناز برداریوں کا عالم۔ یا علی ہمارے سماج میں زوجہ کی ناز برداریاں بڑی ہیں،
آپ بھی ناز برداری کر لیجئے، انہیں آنے کی اجازت کیوں دے رہے ہیں؟ کہا تمہارے سماج میں اور علی کے مزاج میں کچھ تو فرق رہ جائے، تمہارے سماج میں اور علی کے مزاج میں کچھ تو فرق رہ جائے، ارے میں اس لیے اجازت دے رہا ہوں کہ کل انہیں یہ کہنے کا موقع نہ ملے ہم تو جا رہے تھے علی نے جانے، آج میرا جملہ والا، ہم تو جانا چاہ رہے تھے علی نے جانے نہیں دیا، تو انہیں موقع مل جائے گا اس لیے یہی جائیں، اب توجہ کیجئے گا، یہی جائیں۔ اب تاریخ نے لکھا اور بڑی بڑی صحیح صحیح کتابوں میں یہ صحیح صحیح باتیں لکھی ہیں، بڑی بڑی صحیح صحیح کتابوں میں یہ باتیں لکھی ہیں کہ ایک طرف گئے سلام کیا شہزادی نے منہ موڑ لیا، دوسری طرف گئے سلام کیا شہزادی نے منہ موڑ لیا، جواب سلام شہزادی نے نہیں دیا۔ آج لوگ ہم سے پوچھتے ہیں مولانا یہ بتائیے شہزادی پہ کیا سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے، آپ نے سلام کا جواب کیوں نہیں دیا؟ میں ان سے دو جملے کہتا ہوں کہ کبھی بھی نس کے مقابل میں اجتہاد نہیں کیا کرو، اور اب آپ بتائیں گے آل محمد کی ذمہ داری کیا ہے۔ شہزادی نے جواب کیوں نہیں دیا؟ ارے آپ اسلام کی الف سے واقف نہیں ہیں، اور جس کی دہلیز پہ پوری شریعت اتر کر آئی ہے اسے آپ بتائیں گے کسے سلام کا جواب دیا جاتا ہے اور کسے نہیں؟ بڑے افسوس کا مقام ہے، ہم نے آل محمد کو سمجھا ہی نہیں، ہم نے آل محمد کا حقیقتاً ادراک ہی نہیں کیا۔ اور میں یہ یوں ہی نہیں کہہ رہا ہوں، آل محمد ہماری تو ہماری ہیں، یقین کیجئے آپ بڑے بڑے صحابیوں کے بھی سمجھ میں نہیں آئے، بڑے بڑے صحابیوں کے۔ میں دو صحابیوں کا ذکر کروں جن کی عظمتوں پہ جانے قربان ہماری سب کی، مگر پھر بھی علی کی عظمت دیکھیے ان کے بھی نہیں سمجھ میں آئی، ہم کیا کریں؟ ایک صحابی ایمان کے نویں درجے، ذرا جذبات پہ کنٹرول کیجیے گا، ایک صحابی ایمان کے نویں درجے پر ہے، ایک صحابی دسویں درجے پر ہے، سلمان اور ابو ذر۔ جب علی کے گلے میں ریشمہ نے ظلم ڈالی گئی، دونوں وہیں بیٹھے ہوئے تھے، لے جایا گیا علی کو، دونوں وہیں بیٹھے تھے، سلمان بیٹھے رہے، ابو ذر کو جوش آیا، نویں درجے پر ہیں ابو ذر، ابو ذر کو جوش آیا، چھڑی اٹھائی اور علی کو بچانے کے لیے پیچھے پیچھے جانے لگے، بس کبھی ہوتا ہے نا کہ امداد سے پہلے للکار شروع کر دی، بڑھنا چاہتے تھے علی کی طرف، پیچھے مڑ کے دیکھا تو سلمان بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایک مرتبہ للکار کے کہا سلمان تمہیں شرم نہیں آتی؟ علی کے گلے میں ریشمہ نے ظلم ڈالی گئی ہے اور تم یہاں بیٹھے ہوئے ہو، یہ ہے نویں درجے کا ایمان، دسویں درجے کا ایمان خاموش بیٹھا ہے، نویں درجے کا ایمان جوش کے ساتھ چھڑی اٹھا کے علی کو بچانے جا رہا ہے، نویں درجے کے ایمان سے دسویں درجے کے ایمان نے کہا ابو ذر بیٹھ جاؤ، نس کے مقابل میں اجتہاد نہیں ہوتا، جب صاحب ذوالفقار خود خاموش ہے تو تم کو اب آپ ایمان سے ایک جملہ بتاؤ، جب نویں درجے والے صحابی کے سمجھ میں علی نہیں آئے تو بے ایمان وہابی کے سمجھ میں علی کہاں سے آئے؟ جب ابو ذر جیسے انسان کے سمجھ میں علی نہیں آئے تو ان دولت پرستوں الگوں ملنگوں پلنگوں افیمچیوں کے سمجھ میں علی کہاں سے آ جائیں گے؟ علی امام عقل ہے، ملنگوں کے سمجھ میں علی تھوڑی آئیں گے، نویں درجے کا ایمان جب علی کو سمجھنے سے قاصر ہے تو یہ بے ایمان علی کو کہاں سمجھ سکتے ہیں؟ لہذا یہ نہ کہا کیجئے کہ آل محمد پہ کیا واجب ہے اور کیا واجب نہیں، آپ کون ہوتے ہیں کہنے والے آل محمد پہ کیا واجب ہے اور کیا واجب نہیں، لیکن ہاں اگر وکالت ہی چاہتے ہیں کہ کیوں شہزادی نے جواب نہیں دیا تو عصمتوں کی علتیں تو عصمتیں جانے، مگر گناہگار بھی تو عقل و خیرت کی وادی میں قدم رکھ کے کچھ سوچ سکتے ہیں، کچھ بتا سکتے ہیں، کچھ تجزیہ کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شہزادی نے جواب کیوں نہیں دیا، غور کیجئے، حالانکہ ہم بھی یہی کہتے ہیں شہزادی یہ دو فقیر آپ کے دروازے پر کاسے گدائی لے کر آئے ہیں، ان کے کاسے گدائی میں معذرت کے پھول ڈال دیجئے۔ میں بہت سنبھل کے پڑھ رہا ہوں، تبرے کے الزام نہ لگ جائے، یہ دو انسان آپ کے دروازے پر معافی مانگنے کے لیے آئے ہیں، بی بی آپ کے گلشن زہرا میں پھولوں کی کیا کمی ہے، ان کے کاسے گدائی میں تو پھول معذرت کے ڈال دیجئے، جب یہ آ ہی گئے ہیں معذرت کے لیے، اور اس دروازے سے تو کوئی خالی ہاتھ پلٹا ہی نہیں ہے،
چاند آیا چاندنی لے گیا، سورج آیا روشنی لے گیا، ستارے آئے ضیائیں لے گئے، درخت آئے ہریالی لے گئے، سمندر آئے روانی لے گئے، کائنات کا کون سا بندہ ایسا ہے جو یہاں سے نہیں لے گیا؟ ارے اوپر سے آ کے نیچے سے روٹیاں لے گئے، کون ہے جس نے تقدیر نہیں بنائی؟ بالوں پر اسی دروازے پہ ملے، مغفرتیں اسی دروازے پر ہیں، شفاعتیں اسی دروازے پر ہیں، انبیاء کا ہجوم اسی دروازے پر ہے، عصمتوں کی قطاریں اسی دروازے پر ہیں، وما تشاؤنا الا یشاء اللہ کے مزداق اسی گھر میں ہیں، یہی تو گھر ہے سب کچھ، اس گھر میں سب کچھ ہے۔ بی بی دو فقیروں کے کاسے گدائی میں دو معذرت کے پھول ڈال دیجئے، مسئلہ کیا ہے؟ دو بندے ہیں معذرت کے لیے آئے ہیں، غلطیاں کی تھی، چلے جائیں گے، بات ختم ہو جائے گی، معاف کر دیجئے۔ دیکھیں میرا کام وکالت نہیں ہے، مگر کل اس لیے رہا ہوں کہ جرم کی سنگینی پتہ چل جائے۔ ہاں یہ الزام برداشت نہیں ہے کہ کوئی کہہ دے وکالت کر رہے تھے قبلہ، نہیں وکالت مطلوب نہیں ہے، مگر جرم کی سنگینی کا اندازہ کرانا چاہتا ہوں۔ بی بی معاف کر دیجئے، معاف کر دیجئے۔ عجب نہیں دروازے زہرا سے آواز آئے، نادان یہ عدالت کی دہلیز ہے، یہ عدالت کی دہلیز ہے، اگر دو بندے آئے ہوتے تو معاف کر دیے جاتے، یہ بانی ظلم ہے، یہ بانی ظلم ہے، انہیں معاف نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آج میں نے معاف کر دیا، کل شمر آئے گا، پھر خولی آئے گا، پھر ابن زیاد آئے گا، پھر پسر سعد آئے گا، قاتلوں کی قطار ہوگی معذرت کے لیے۔ اگر آج قاتل معاف کر دیے گئے، مظلوموں کی آہوں کا خاتمہ ہو جائے گا، مظلوموں کی تمناؤں کا خون ہو جائے گا، مظلوموں کی آہوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آج عین ظلم آیا ہے، اسے در زہرا پہ رسوا ہونا ضروری ہے، تاکہ پھر کسی ظالم کی اتنی ہمت نہ ہو کہ در عدالت پر آ کے معافی مانگے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد را، اس لیے ضروری تھا کہ معاف نہ کیا جائے، اب سلام کا جواب کیوں نہیں دیا؟ بڑا عجیب مرحلہ میرے عزیزوں، کیوں نہیں دیا سلام کا جواب؟ آئیے میں سلام کی نوعیت آپ کو بتا دوں، جواب کی نوعیت آپ کو بتا دوں۔ یقیناً اہل علم اہل شعور تشریف فرما ایک زمانے سے مجلس سے سن رہے ہیں، یہی سنا ہے کہ جواب نہیں دیا، میں بتانا چاہتا ہوں کہ کیوں نہیں دیا، یہ میری اپنی فکر ہے، اگر یہ غلط ہو تو انشاءاللہ اصلاح فرمائیں گے بزرگان شعراء علماء اہل علم اہل شعور اہل فکر مثلا نشین ہیں تشریف فرما ہے۔ دیکھیے ایک چھوٹا سا قصہ ہے تاریخ کا، وہ میں پڑھ دوں اور بات آخری مرحلوں میں چلی جائے۔ ایک شخص ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور آ کے کہتا ہے، فرزند رسول میرا گھوڑا آپ کے ساتھ، میری تلوار آپ کے ساتھ، میری رہوار آپ کے ساتھ، میری دولت آپ کے ساتھ، میرے قوم آپ کے ساتھ، میرا قبیلہ آپ کے ساتھ، میرا وجود آپ کے ساتھ، میرا سب کچھ آپ کے ساتھ، پھر کہا آپ حکومت کے لیے قیام کیجئے، حکومت کے لیے قیام کیجئے، میں سب کچھ آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں۔ امام نے کہا تنور جل رہا ہے اس میں کود جا، ہے نا سنا ہے واقعہ، تنور جلا ہے جل رہا ہے اس میں کود جا، ہاتھوں کو جوڑ کے کہنے لگا فرزند رسول میں تو آپ کو جلانے آیا تھا، آپ مجھے مارنے کی بات کرتے ہیں جلانے کی بات کرتے ہیں، آپ نے کہا تو بات ہی ایسی کر رہا ہے، جب سب کچھ قربان کر رہا ہے تو قربان ہو جا، کہنے میں چاہتا ہوں آپ کو حکومت مل جائے۔ امام نے کہا پھر کودتا کیوں نہیں؟ ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ ہارون مکی آیا، سلام کیا، سلام علیک یا ابن رسول اللہ، آپ نے کہا وعلیک السلام یا ہارون مکی، تجھ پر بھی ہمارا سلام ہو، ہارون مکی یہ تنور جل رہا ہے اس میں کود جا، وہ آیا اور آ کے کود گیا۔ دیکھیے دو لفظ ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ میں یہ لفظ استعمال کرتا ہوں، گرچہ سرمایہ ادب میں یہ الفاظ بیجا بھی استعمال نہیں ہوتے، لیکن بس جس کے لیے استعمال کر رہا ہوں اس کی نوعیت سے سمجھ لیجئے گا، عصمت کو اپنی جگہ رکھیے گا۔ دیکھیے یہاں پر دو لوگ ہیں، ایک چاہنے والا ایک چڑھانے والا، ہائے ہائے ہائے، دیکھیں تجزیہ میں واقعے کا کر رہا ہوں، ایک چاہنے والا ہے ایک چڑھانے والا ہے۔ چڑھانے والا کہتا ہے سب کچھ آپ کا پر کودتا نہیں، کہاں ہیں آپ، سب کچھ آپ کا پر کودتا نہیں۔ چاہنے والا کچھ بھی نہیں کہتا پر کود جاتا ہے،
اب تو فرق سمجھ میں آیا، سماج کو ان واقعات سے کچھ سیکھنا چاہیے، یہ دیکھا کرو کہ تمہیں کون چڑھا رہا ہے، کون چاہ رہا ہے، جو سب کچھ لٹاتا ہے وہ چاہنے والا ہوتا ہے، جو سب کچھ لوٹ لیتا ہے وہ چڑھانے والا ہوتا ہے۔ اور سزا بھی ہے، دیکھیے چڑھانے والا پاس بیٹھا ہے امام کے مگر ٹینشن میں ہے، جلے کے نہیں، بھنے کے نہیں، راکھ ہوئے کے نہیں، یہ چڑھانے والا چاہنے والے کے بارے میں سوچ رہا ہے مگر چاہنے والا تسبیح پروردگار کر رہا ہے۔ آپ نے نہیں غور کیا، چاہنے والا تسبیح پروردگار کر رہا، ایک جملہ کہوں گا زندوں تک پہنچ جائیے گا مردوں تک، کمال خطابت تو یہی ہے کہ میں یہاں بیٹھے بیٹھے آپ کو کہیں اور پہنچا دوں، یہی ہے نا مسئلہ، تو کہوں گا میں زندوں کی پہنچیے گا مردوں تک، جو پہنچ جائے انہیں میری طرف سے، سبحان اللہ۔ دیکھیے چاہنے والے اور چڑھانے والے کا ایک فرق یہ بھی ہے کہ چڑھانے والا اگر معصوم کے پہلو میں بیٹھا رہے پھر بھی حسد میں جلتا رہتا ہے، چاہنے والا تنور میں بھی کود جائے تو آگ سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ نہ دیکھنا عصمت کے پہلو میں کون ہے، اجمل صاحب یہ نہ کہیے گا کہ آج کس موضوع پہ چلے گئے ہیں قبلہ، میری مجبوری یہ ہے کہ میں یہ سب موضوعات چھیڑتا نہیں ہوں مگر اب صدیقہ طاہرہ کی شہادت پہ بھی نہ پڑھوں گا تو کب پڑھوں گا، اور فرما رہے ہیں اس لیے ضروری ہے ان مسائل کا سمجھنا، چاہنے والا تنور میں جائے، بھڑکتے ہوئے شولوں میں جائے تو زندہ رہتا ہے، اور چڑھانے والا پاس بیٹھا رہے معصوم کے۔ میرے عزیزوں امام نے تفریق کر دی ہے، اور میں ایک جملہ بہت معذرت کے ساتھ قسم خدا کی کہنا چاہتا ہوں، اگر اس وقت ذمہ داران ادارہ، علمی اداروں کے مالک، علمی سنستھاؤں کے مالک، کمپنیوں کے مالک، ہر جگہ مالکیت کا حق دکھانے والے مالکین حضرات، اگر چاہنے والوں میں اور چڑھانے والوں میں فرق محسوس کر لیں تو مخلص کبھی مجرم نہیں ہوگا اور مجرم کبھی مخلص نہیں ہوگا۔ مگر افسوس یہ ہے کہ چڑھانے والے مخلص دکھائی دیتے ہیں اور چاہنے والے غریب مجرم بن جاتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ عصمتوں کے سمجھنے سے ہی یہ مسائل حل ہوتے ہیں، حکومت کے نشے میں آنے سے کچھ نہیں حاصل ہوتا، دولت کے نشے میں آنے سے کچھ نہیں حاصل ہوتا۔ لہذا ذمہ داران کی ذمہ داری ہے کہ چاہنے والے کو بھی سمجھیں اور چڑھانے والوں کو بھی سمجھیں، اور آپ یقین کیجئے ٹوٹتے ہی ادارے اس لیے ہیں کہ چڑھانے والے قریب جاتے ہیں، چاہنے والے دور چلے جاتے ہیں، نتیجے پھر آپ کے سامنے آ جاتے ہیں۔ سب غور فرمایا آپ نے، دیکھیے واقعہ ختم ہو گیا، ہارون مکی کود گئے، میرا بھی تو حق ہے چشم تصور میں ہارون مکی کی خدمت میں جا کے پوچھو قبلہ، نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، پوچھا اور کود گئے، ارے کچھ تو پوچھ لیے ہوتے مولا سے، کیوں کود جاؤں، خیریت تو ہے، کیا بات ہے، اتنی گفتگو تو کر لینی چاہیے تھی۔ کہا ہم میں اور تم میں یہی فرق ہے، تم مولا کے کلام میں قیل و قال تلاش کرتے ہو، ہم عمل کرنا شروع کرتے ہیں، ہم کود پڑتے ہیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ ہم نے کہا وہ تو میں سمجھ گیا مگر کچھ اشارہ ہمیں بھی دے دو قبلہ، آگ میں کود گئے۔ کہا چھوٹا سا اشارہ دوں گا، اس واقعے کو ریورس کر لو، ایک لفظ ریورس، ایک لفظ ریویو، میں ایک لفظ کی اور وضاحت کر دوں آپ سے، میرے دوست اور بیٹھے ہوئے ہیں، چونکہ بہت سے ہاٹ ٹاپک گزر گئے اور میں آپ سے ملاقات نہیں کر سکا، کچھ میری مجبوری ہے اور کچھ آپ کا بھی ذوق سماعت، کچھ خطبہ کے لیے شاید عالی ہے اور میں ابھی طفل مکتب ہوں، تو بہرحال دونوں میں سے جو بھی رہا ہو، تو اس لیے بہت سے واقعات ہاٹ ٹاپک ایسے تھے جن پر میں نے گفتگو کی ہے، بہرحال موقع بموقع کی ہے۔ ایک لفظ ریویو، یہ آیا تھا بابری مسجد کے لیے ہے نا، کیس میں ریویو مانگا گیا، تو اس پر اپنوں اور غیروں کو بڑا اعتراض ہوا تھا، صاحب عدالت کی توہین ہے، عدالت کو جو ہے وہ اب زبردستی والی بات ہے۔ دیکھیے ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم حق کا مطالبہ کریں، ملے نہ ملے الگ بات ہے، مانگنا ضروری ہے،
اگر ملنا ہی ضروری ہوتا تو فدک مانگا نہ جاتا، ملنا ضروری ہوتا تو مانگا نہ جاتا۔ کیا جانتی نہیں تھی کہ ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ وہ اس کی ذمہ داری ہے کہ دے یا نہ دے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور ریویو کس عدالت کی توہین ہے؟ آئیے میں آپ کو بالکل اپنے نوجوان دوستوں کو بتانا چاہوں گا تاکہ ان کے ذہن میں ذرا بھی شبہ نہ رہ جائے۔ کرکٹ میچ کون ہے جو نہیں دیکھتا؟ اکثریت ہم میں دیکھتی، جو نہیں دیکھتی، ہمارے ساتھ کھیلے ہوئے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جو نہیں دیکھتے وہ بھی جانتے ہیں۔ البتہ جس وقت ہم لوگ کھیلتے تھے ریویو نہیں تھا، اب آیا ہے یہ نیا سسٹم۔ ریویو کیا ہے؟ کرکٹ کھیلتے کھیلتے بیٹس مین بیٹنگ کر رہا ہے، بالر نے بالنگ کی، کچھ کٹ کی آواز سنائی دی، امپائر نے انگلی اٹھا دی، بیٹس مین کو آؤٹ دے دیا۔ بیٹس مین کو اپنے آؤٹ ہونے پر یقین نہیں ہوا، اس نے ہاتھ اشارہ کر کے ریویو مانگ لیا۔ یہ بتائیے، یہ جو بیٹس مین ریویو مانگ رہا ہے، یہ امپائر کی شمتاؤں پہ اعتراض ہے؟ عدالت کی توہین ہے؟ نہیں، یہ عدالت کی توہین نہیں ہے، یہ امپائر کی شمتا پہ اعتراض نہیں ہے، اپنی سنتشٹی کے لیے مانگ رہا ہے۔ کسی بھی ورلڈ کپ کے کسی بھی امپائر نے ریویو مانگنے والے کو مجرم نہیں کہا، اسے غلط نہیں کہا، یہی کہا کہ میرا فیصلہ تھا کہ آؤٹ ہے، اس کی سنتشٹی نہیں تھی، اس نے ریویو مانگ لیا، مشین کے ذریعے سے فیصلہ ہو گیا، بات ختم ہو گئی۔ اب تو سمجھو ریویو مانگنا عدالت کی توہین نہیں ہے، اپنے نفس کے اطمینان کا سامان ہے۔ ہم اپنے نفس کے اطمینان کی بات کر رہے ہیں، آپ کو کیوں برا لگ رہا ہے؟ امپائر کا فیصلہ ہم چیلنج کریں تو آپ کو برا نہیں لگتا، کھیل کے میدان والوں کو برا نہیں لگتا، کچھ پڑھے لکھے ہیں وہ اس لیے برا نہیں لگتا، تھوڑا آپ نے بھی پڑھ لیا ہوتا تو کبھی برا نہیں لگتا۔ میرے عزیزوں، ڈاکٹر جو بنتا ہے اسے پتا ہوتا ہے کہ ڈاکٹر بننے کے لیے کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ توجہ کر رہا ہے میرے ایک جملے پر؟ جو شاعر بنا ہے اسے پتا ہے کہ شاعری کی کتنی صنعتیں پار کرنی پڑتی ہیں، تب بحر ربڑ سے بچتا ہے بندہ اور صنعت شعر کو وزن میں قافیے میں ڈالتا ہے، تب 16 یا 18 یا 12 بحروں میں بات مکمل ہوتی ہے۔ جو عالم ہوتا ہے اسے پتا ہوتا ہے کہ علم کے کتنے زینے طے کرنے پڑتے ہیں۔ یونیورسٹیوں کی عظمت وہ جانتا ہے جس نے کبھی یونیورسٹی میں پڑھا ہو۔ میرے عزیزوں، بیٹی کا درد اس کے دل میں ہوتا ہے جو صاحب اولاد ہو، جس کے اپنی قسمت میں اولاد نہ ہو۔ ارے درد وہاں ہوتا ہے جہاں دل ہو، جہاں دل ہوگا وہاں درد ہوگا، بے دل کا لنگور کیا جانے درد دل کیا ہوتا ہے۔ ابھی حیرت میں ہے، پورا یو پی حیرت میں ہے صاحب، وہ ماں باپ اس کے جو ہے وہ جیل میں ڈال دیے گئے، ایک چھوٹی سی بچی تھی، وہ کیسے گوارا کر لیا؟ کیوں کیسے گوارا، کیا مطلب گوارا کر لیا، صحیح گوارا کیا ہے۔ بیٹی کا درد تو وہ جانتا ہے جس کی اپنے بیٹی ہو۔ ارے جب مہاراج کے کچھ ہے ہی نہیں تو کیا پتا۔ آپ بتائیے، جب مولانا صاحب کے کوئی بیٹی ہی نہیں ہے تو بیٹی کا درد کیا پتا۔ اور افسوس، اسی لیے ایک جملہ کہتے ہوئے رکوں گا نہیں، چونکہ بات آ گئی اور قاسم سلیمانی کا ذکر آیا تھا۔ مجھے تعجب ہے اس میڈیا کے اوپر جو یہ لکھ رہا ہے کہ قاسم سلیمانی کی بیٹی آتنکی کی بیٹی بدلہ مانگ رہی ہے۔ تمہیں شرم نہیں آتی تمہاری 16 یا 18 نرسوں کو بچا کے جس قاسم سلیمانی نے اس پوتر دھرتی کی طرف روانہ کیا، تم اسے آتنک وادی کہہ رہے ہو؟ تمہارے ملک کی 16 بیٹیاں بچانے والا اگر آتنک وادی ہے تو پھر یہاں ظلم کرنے والے تمہارے کون سے رشتے دار ہیں؟ ارے بڑے افسوس کا مقام ہے۔
آج تم ایک بیٹی کے ساتھ برا ہو جائے تو قتل کی مانگ کرتے ہو، پھانسی کی مانگ کرتے ہو، اس کے سزا دینے کی مانگ کرتے ہو، بالکل کرو، اس لیے کہ جو عزتوں سے کھیلے اس کی اپنی بھی کوئی عزت نہیں ہونی چاہیے، تختہ دار پہ چڑھا دو، مگر یہ تو خیال کرو کہ جو عزت کو نیلام کر کے قتل کر دے اگر وہ پھانسی پہ چڑھانے کے لائق ہے تو جو 16 بیٹیوں کی عزتوں کو بچا کر تمہارے ملک کے حوالے کر دے، کم بختوں اسے تو کم سے کم مجاہد لکھ دو۔ اسے تو مجاہد لکھ دو، اسے کیوں مذہب کی دیواروں میں باندھتے ہو؟ کہ جب پاکستان نے وہ گل جاگن کو پھانسی کی سزا دی تھی تو اس کے خلاف بھی سب سے پہلے قاسم سلیمانی نے آواز بلند کر کے کہا تھا کہ پاکستان کی حکومت نے غلط کیا ہے اور میں اپیل کرتا ہوں کہ اسے چھوڑ دیا جائے، اور ان کے کہنے سے اس جادو کو چھوڑ دیا گیا تھا۔ اس جادو کا مذہب کا کیا رشتہ تھا؟ مذہب کا رشتہ نہیں تھا، انسانیت کا رشتہ تھا، مظلومیت کا رشتہ تھا، آتنکواد کے خلاف کھڑے ہونے والے کا رشتہ تھا۔ افسوس کا مقام ہے جس نے پورے سیریا اور پورے عراق سے دہشت گردوں کا صفایا کر دیا۔ یہ دہشت گردوں پہ کے ٹکڑوں پر پلنے والا میڈیا اتنی بھی تمیز نہیں رکھتا کہ شیر کون ہے اور گیدڑ کون ہے، انہیں اتنا بھی پتہ نہیں ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ میرے عزیزوں، بڑے عجیب سے حالات ہیں، بہت سے اینکروں نے لکھ دیا ہے، ہم پرزور مذمت کرتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں اور عقل کے ناخون لینے کی ان سے اپیل کرتے ہیں کہ جب کبھی سویرا ہو جائے تو عقل کے ناخون لے کے ضمیر کی عدالت میں اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے پوچھنا کہ 18 نرسوں کو بچانے والا آتنکوادی ہوتا ہے؟ اس ملک کی بیٹیوں کو بچانے والا، ان کی عزتوں کو بچانے والا آتنکوادی ہوتا ہے؟ شرم اور افسوس کا مقام۔ بس غور کیجئے، ریویو کرنا چاہتا ہوں۔ جناب ہارون مکی نے کہا میرے واقعے کو ریویو کر لو، ریورس کر لو، بس سمجھ میں آ جائے گی۔ میں نے کہا کیا ریورس کروں؟ کہا تم نے غور نہیں کیا، بس میں نے ختم کر دی دعا۔ کہا تم نے غور نہیں کیا، واقعہ پھر سے سنو، ہوا کیا ہے؟ ایک شخص بیٹھا ہوا تھا، اس کی اور امام کے درمیان کیا بات ہوئی، اسے چھوڑ دو، تم جانو اور تمہاری تاریخ جانے، تمہارا عقیدہ جانے، تمہاری روایت جانے، میرے ساتھ جو ہوا وہ سنو۔ میں آیا، میں نے نبی کے بیٹے کو سلام کیا، نبی کے بیٹے نے مجھے جواب سلام دیا، جواب سلام دے کہ کہا تنور میں کود جاؤ۔ اتنا بھی سمجھ میں نہیں آیا جسے امام وقت جواب سلام دے دے؟ ہائے میرا جنو والا، ارے جسے امام وقت سلام کا جواب دے دے، سلامتی کی دعا دے دے، کیا وہ اس آگ میں جل سکتا ہے؟ اب بتاؤ، جب ایک امام کا جواب اس آگ سے بچا سکتا ہے تو 9 اماموں کی ماں اگر جواب دے دیتی تو یہ جہنم کی آگ سے محفوظ ہو جاتے۔ اس لیے شہزادی نے کہا میں جواب نہ دوں گی تاکہ آتش جہنم سواگت کر سکے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد رسول اللہ۔ اس لیے کہ شہزادی نے جواب سلام نہیں دیا۔ اب جسے ڈھونڈنا ہو تاریخ میں ڈھونڈ لے کہ کس کے سلام کا جواب دینا واجب ہے اور کس کے سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے۔ میں کسی کے اسلام کو خطرے میں نہیں ڈالتا، تاریخ پڑھیے، فیصلہ کیجئے۔ میں تو عصمت کی دہلیز سے جڑا ہوا ہوں، جو وہ کریں گے ہمارے لیے حرف آخر ہے، جو انہوں نے کر دیا ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے، جو انہوں نے بتا دیا ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے۔ یہ ہے میرے عزیز و صدیقہ طاہرہ۔ میں زیادہ فضائل نہیں پڑھ سکا ہوں، معذرت چاہتا ہوں، مگر چاہتا تھا کہ تاریخ کے اس خلاصے کو آپ کے سامنے بیان کروں کہ فاطمہ نے ایک ہی وقت میں علی کو بیعت سے بھی بچایا اور علی کو، توجہ، علی کو شہادت سے بھی بچایا۔ بس آخری فقرے کہہ دوں تاکہ بات زینب علیا مقام تک پہنچ جائے اور ثانیہ زہرا کا لقب بالکل واضح ہو جائے۔ دیکھیے، شہزادی نے علی کو بچا لیا، علی نے نہ بیعت کی نہ علی نے شہادت پائی۔ اس وقت
علی نے شہادت بھی نہیں پائی اور بیعت بھی نہیں کی. نتیجہ کیا ہوا؟ فاطمہ زہرا مشکل کشا کی مشکل کشا بن گئی، مشکل کشا کی عقدہ کشا بن گئی، اور اپنے ردیف میں ایک بی بی کو تیار کر دیا جسے ثانیہ زہرا بنا دیا. اب تمہاری بھی ذمہ داری ہے کہ تم بھی امامت کی حفاظت ویسے ہی کرنا جیسے میں نے کی. اب توجہ کیجیے گا، ویسے ہی کرنا جیسے میں نے کی ہے. بی بی آپ نے دو کام کیے ہیں، ایک شہادت سے بچایا، ایک بیعت سے بچایا. بہت غور کیجیے گا، ایک شہادت سے بچایا، ایک بیعت سے بچایا. اور فاطمہ زہرا نے سوال بیعت کو لپیٹ دیا، اور ایسے لپیٹا کہ تاریخ میں اتنا پیچھے ڈھکیلا کہ 50 سال تک کسی کی ہمت نہ ہوئی آل محمد سے بیعت مانگنے کی. کاش میرا جملہ واضح ہو جائے، میں نے ختم کر دی دعا. 50 سال تک 11 ہجری میں فاطمہ زہرا نے اپنے دروازے سے آگ اور لکڑیاں لانے والوں کو ایسا ذلیل کیا کہ پھر کسی نے بیعت کا مطالبہ نہیں کیا. طول تاریخ میں پھر علی سے بیعت نہیں مانگی گئی، حسن سے بیعت نہیں مانگی گئی، صدیقہ طاہرہ سے کوئی بیعت کا مطالبہ نہیں کیا گیا. اتنا فاطمہ زہرا نے بیعت کو بدنام کر دیا کہ پھر کسی کی ہمت نہ ہوئی. مگر یہ سوال بیعت اتنا خونخوار تھا کہ 50 سال کے بعد پھر کھڑا ہو گیا، 61 ہجری میں، 60 ہجری میں پھر کھڑا ہوا، اور اب حسین کے سامنے آ گیا، اب حسین سے بیعت کا مطالبہ کرنے لگا. شہزادی کی دو ذمہ داریاں تھیں، ایک علی کو شہادت سے بچانا، ایک علی کو بیعت سے بچانا. آہ میرا جملہ واضح ہو جائے، ایک علی کو بیعت سے بچانا، ایک علی کو شجاعت سے، ایک علی کو شہادت سے بچانا. اب فاطمہ زہرا کے بعد ثانیہ زہرا نے وہ کارنامہ کیا کہ جب کربلا سے نکلی ہیں تو فرات میں بیعت کی لاش کو لپیٹ کر پانی میں ایسا ڈبو دیا ہے کہ اس وقت سے لے کر آج تک، اس وقت سے لے کر آج تک پھر کسی نے آل محمد سے بیعت نہیں مانگی. اب مجھے کہنے دیجئے کہ زہرا نے سوال بیعت کو 50 سال پیچھے ڈھکیلا تھا، ثانیہ زہرا نے قیامت تک کے لیے پیچھے ڈھکیل دیا. زہرا نے ایک علی کو بچایا تھا، ثانیہ زہرا نے قیامت تک علی کو بچا لیا. اب ضرورت ہی نہیں تھی کہ زینب کے بعد کوئی ثانیہ زینب ہوتی، زہرا کے بعد تو ثانیہ زہرا کی ضرورت تھی، مگر زینب کے بعد ثانیہ زینب کی ضرورت نہیں تھی. اس طرح ماں اور بیٹی نے مل کر اسلام کو مکمل طور سے اپنی عصمتوں کے حساب میں رکھا. ایک بار علی کو فاطمہ نے بچایا، اور ایک بار انہی ردیف کے علی کو زینب علیا مقام نے بچایا، اور اسی بچانے کو غیبت کے پردے میں محفوظ کر دیا گیا تاکہ وہ زندہ اور سلامت رہ جائیں، اور بیعت کو ایسے پیچھے ڈھکیل دیا کہ اب کوئی انسان آل محمد سے بیعت مانگنے کا مجاز نہیں رہ گیا. یہ ہیں صدیقہ طاہرہ. میرے عزیز، و بس ایک جملہ، قاسم سلیمانی نے پچھلے سال عزائے فاطمی میں اپنے ایک دوست سے یہ کہا تھا کہ مجھے اگلا عزائے فاطمی نصیب نہیں ہوگا، نہیں رہ سکوں گا، میری شہادت ہو جائے گی، میں اگلے عزائے فاطمی تک زندہ نہیں رہوں گا. کتنا پیار، کتنی محبت، کتنی عقیدت، کتنی مودت، کتنی الفت تھی اسے صدیقہ طاہرہ سے. اور یہی دیکھیں میرے عزیز و، زندگی کا راز یہی ہوتا ہے، جب انسان کے دل میں کسی کی محبت ہو جائے نا تو پھر کڑیوں سے کڑیاں جڑنے لگ جاتی ہیں. آپ کو پتہ ہے اتنی محبت تھی شہزادی صدیقہ طاہرہ سے، قاسم سلیمانی کو اتنی محبت تھی کہ تمنا تھی کاش میں زندہ رہتا، عزائے فاطمی تک زندہ رہتا، رو لیتا صدیقہ. مگر مجھے معلوم ہے شہادت میرے انتظار میں ہے، میں زندہ نہیں رہوں گا. تو اب آپ کو پتہ ہے زہرا کی محبت کا اثر یہ ہوا کہ جب ابھی سپرد خاک نہیں کیے گئے ہیں، سپرد خاک کرنے سے پہلے قاتلوں سے بدلہ لینے کے لیے جب راکٹ داغے گئے ہیں تو اس کا کوڈ ورڈ بھی یا زہرا رکھا گیا. اس کا کوڈ ورڈ کیا رکھا گیا؟ یا زہرا، یا زہرا.
لو قاسم سلیمانی تمہاری عظمتوں کو سلام، تمہاری شہادت سرخرو ہو گئی، تم نے جس بی بی کے لیے یہ کہا تھا کہ کاش میں عزائے فاطمی میں دیوا شامل ہو جاتا مگر میری زندگی نہیں رہے گی، تو لو تمہارے قبر میں اترنے سے پہلے فاطمہ زہرا کا نام لے کر کوڈ وٹ بنا کر تمہارے قاتلوں سے بدلہ لے لیا گیا۔ صدیقہ طاہرہ نے تمہارے جنازے کے حق کے لیے اپنے لفظ کا سہارا دے دیا، مگر ہاں قاسم سلیمانی، ارے تم تو سپرد لحد ہو گئے، تم تو چین سے سو گئے، مگر ہاں کوئی صدیقہ طاہرہ کے دل سے پوچھے کہ نبی کے بعد امت نے چین سے نہیں رہنے دیا، دروازے پر آگ اور لکڑیاں جمع کی گئی، فاطمہ کو مرثیہ پڑھنا پڑا، سبت علی مصائب لو انہا سبت علی الایام سرنا لی علی۔ بابا آپ کے بعد کتنے مصائب پڑے، دنوں پہ پڑھتے تو مثل شب تاریک ہو جاتے۔ علامہ محقق اصفہانی فرماتے ہیں، ما اصابہ من المصاب مفتاح باب حدیث الباب، انا حدیث الباب ذو شجون مما جنت به یدع الخون۔ ارے در زہرا پر جب آگ لکڑیاں جمع کی گئی تو اتنی بڑی گفتگو ہے، اتنی بڑی مصیبت ہے کہ دل ٹوٹ جاتا ہے، دروازے کی باتیں سن کے دل ٹوٹ جاتا ہے جس دروازے پر ظالموں نے حملہ کیا۔ روایت کہتی ہے کہ جس وقت لوگ آگ و لکڑیاں لے کر آئے، صدیقہ طاہرہ دروازے کے قریب کھڑی ہو گئی، کسی نے کہا بنت رسول دروازہ کھولو، آپ نے فرمایا کہ کیوں دروازہ کھولا جائے، کہا ہم علی سے بیعت لینا چاہتے ہیں۔ فاطمہ زہرا نے دروازہ نہیں کھولا، کہنے والا کہتا ہے کہ ہم گھر کو آگ لگا دیں گے۔ شہزادی نے فرمایا، صحیح صحیح کتاب کی روایت ہے، شہزادی نے فرمایا اس گھر کو آگ لگا دو گے جس میں رسول کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ کہنے والے نے کہا وہ انکانا، ہاں ہاں ہوتے ہیں تو ہوا کرے۔ اس کے بعد ایک شقی نے دروازے پر ایسی لات ماری، صدیقہ طاہرہ در و دیوار کے درمیان۔ محقق اصفہانی فرماتے ہیں، لست ادری خبر المسمار سل صدرہ خزینت الاسرار۔ ارے دروازے میں ایک کیل تھی، مجھے نہیں معلوم کہ دروازے کی کیل نے کیا کیا، مگر صدف عصمت طاہرہ میں ایسے پیوست ہوئی کہ محسن شہید ہو گیا۔ الباب والجدار والدماء شہود صدق ما بالخفا۔ دیوار، دروازہ اور در و دیوار کے درمیان فاطمہ کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا لہو ایک ایسا گواہ ہے جسے جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ اذ رزا تلک العزل عزکیہ رضیت اللہ مثلہ رضیہ۔ محقق اصفہانی فرماتے ہیں کہ جب فاطمہ زہرا کی پسلیاں چکنا چور ہو گئی تو یہ ایک ایسی مصیبت تھی کہ جس سے بڑی کوئی مصیبت نہیں۔ میرے عزیزو، لفظ رضا مقاتل میں تین جگہ استعمال ہوا ہے، ایک مرتبہ رضا کا لفظ علی اکبر کے لیے استعمال ہوا ہے، جب سینے میں برچھی ٹوٹی ہے نا تو برچھی ٹوٹی نہیں ہے بلکہ سینے کی ہڈیوں کو چورا بنا کے جگر میں پیوست ہو گئی۔ دوسری جگہ جب حسین کے جنازے پر 10 بھاری بھرکم گھوڑے دوڑائے گئے نا تو اس وقت حسین کے جسم کی ہڈیاں چور چور ہو گئی۔ اور تیسرا لفظ فاطمہ زہرا کی پسلیوں کے لیے استعمال ہوا، مگر محقق اصفہانی کا دوسرا مصرع بڑا عجیب ہے، رضیت لا مثلہ رضیہ۔ یہ ایک ایسی مصیبت ہے جس سے بڑی کوئی مصیبت۔ میں سوچا کرتا تھا کیا پسلیوں کا ٹوٹ جانا اتنی بڑی مصیبت ہے، بازوؤں کا کٹ جانا بھی مصیبت ہے، گلے کا کٹ جانا بھی مصیبت ہے، جسم کے پر پامال ہونا بھی ایک مصیبت ہے، مگر پسلیوں کا ٹوٹ جانا کیا اتنی بڑی مصیبت ہے؟ ابھی چند برسوں پہلے ایک عالم دین ایران میں فاطمہ زہرا کے مصائب پڑھ رہے تھے، صدیقہ طاہرہ کے مصائب پڑھتے پڑھتے آپ نے پسلیوں کے ٹوٹنے کا ذکر کیا، لوگ داڑھے مار کے رونے لگے، آنسو بہانے لگے۔ میرے عزیزو، ایک بندہ تھا، مجلس ختم ہو گئی، لوگوں نے تبرک نوش کر لیا، سب اپنے اپنے
گھروں کو جانے لگے، مگر ایک بندہ تھا بیٹھا ہوا رو رہا ہے، لوگوں نے کھانا کھایا وہ بیٹھا ہوا روتا رہا، لوگ گھروں کو جا چکے ہیں وہ روتا رہا، کسی نے جا کے ذاکر اور عالم سے کہا مولانا جب آپ نے مصائب پڑھے نا، ایک بندہ فرش مجلس پہ بیٹھا ہوا ہے ابھی تک زاروں قطار رو رہا ہے، ذرا جلدی چل کے اسے دلاسہ دے دیجئے، ذرا اسے تسلی دے دیجئے۔ عالم جلدی سے آئے، مرتبہ اسے کلیجے سے لگایا، تعزیتی کلمات کے بعد ہاتھوں کو جوڑ کے پوچھا بھائی یہ بتا دے جو میں نے مصائب پڑھے ہیں تجھے کون سا فقرہ ہے جو تیرے دل پہ لگ گیا، جو تیرے کلیجے پہ لگ گیا، جو تیرے آنسو نہیں روکتا۔ اس نے کہا قبلہ میں ہڈیوں کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہوں، میں ہڈیوں کا اسپیشلسٹ ہوں، میں ہڈیوں کا ڈاکٹر ہوں، میں یہ جانتا ہوں جسم کی کوئی ہڈی بھی ٹوٹ جائے نا تو جڑ جاتی ہے، مگر پسلیاں ٹوٹ جائے نا، مگر پسلیاں ٹوٹ جائے نا قبلہ جڑتی نہیں ہے۔ اور قبلہ پسلیوں کے ٹوٹنے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے جیسے سانس لیتا ہے اور سانس چھوڑتا ہے پسلیوں میں بےتحاشا درد ہوتا ہے۔ میں سوچ رہا ہوں کہ پسلیوں کے ٹوٹنے کے بعد، ارے بات مازہرا اتنے دن زندہ رہی، ارے راتوں کو تڑپتی ہوں گی، دن کو تڑپتی ہوں گی، ہائے میری شہزادی کتنی مصیبتیں برداشت کر رہی ہے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون، لذن بقضائه وتسلیما لامر وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ پروردگار واسطہ محمد را آل محمد کے مختصر سے عبادت کا قبول فرما، کریم پروردگار حاضرین کی دعاؤں کو مستجاب فرما، کریم پروردگار واسطہ محمد را آل محمد کے اس مجلس کو قبول فرما، بانیان مجلس حاضرین مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرما، کریم پروردگار شہزادی صدیقہ طاہرہ کی اس مجلس کی وسیلے سے مومنین کی شفاعت فرما، بیماریوں میں شفاء کامل و عاجلہ عطا فرما، مقروضوں کے قرضوں کو ادا فرما، ہماری قوم کا دامن علم کے موتیوں سے بھر دے، غربت و جہالت کا خاتمہ فرما، کریم پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا آل سعود آل یہود آل خلیفہ کو نست و نابود فرما، کریم پروردگار امریکہ اور اسرائیل کو نست و نابود فرما، کریم پروردگار جنگ کا آغاز ہے اس میں ایران کی حفاظت فرما، کریم پروردگار مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما، اماکن مقدسہ کی حفاظت فرما، کریم پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کے جنت البقیع میں عالی شان روضہ تعمیر فرما، کریم پروردگار دشمنان بقی کو نست و نابود فرما، کریم پروردگار اور امتحان نہ لے نور خدا فرزند زہرا حضرت بقیۃ اللہ کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما، اور ہمیں ان کے انصار و اعوان میں قرار ماتم اس سے